आप खुद कहेंगे या अल्लाह बस कर दे, अब दौलत बहुत ही हो गई है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस का वजीफ़ा पढ़ लीजिए। फिर दिल में जो भी हाजत होगी अल्लाह पूरी फरमा देंगे। 10 अरब भी मांगेंगे तो अल्लाह पाक इस ये जो कलिमात हैं इनको पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक आपको ज़रूर देगा। ये ऐसे मकबूल कलिमात हैं, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। अगर आपने पढ़ लिए तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, मुकद्दर खुल जाएंगे, परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, मोहताजियाँ ख़त्म हो जाएंगी, गुर्बत ख़त्म हो जाएगी, आपके घर में से जो भी नहुसत होगी ख़त्म हो जाएगी। अगर रिस्क की बंदिश है, कारोबार की बंदिश है, अगर आपके ऊपर किसी ने जादू टोना करवा दिया है, आप बहुत तंग दस्त हो चुके हैं, तो आप इस वजीफ़े को पढ़ लेना। फिर ज़रूर लाखों करोड़ों नहीं अरबों का फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप खुद कहेंगे कि या अल्लाह अब बस कर दे, दौलत बहुत हो गई है, अब संभाली ही नहीं जाती। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस पढ़ लीजिए। ये एक ऐसा वजीफ़ा है, ये एक ऐसा दौलत का ख़जाना है कि जिसको पढ़ते ही अब वजीफ़ा ख़त्म ही नहीं होता। अल्लाह पाक दौलत का पहले बंदोबस्त फरमा देते हैं। इस वजीफ़े को जितने भाइयों ने पढ़ा, तकरीबन 100 से ऊपर लोगों ने तकरीबन ये इस वजीफे को पढ़ा है, अल्लाह पाक ने सबको अरबपति बना दिया है। क्योंकि ये ऐसा वजीफा है कि जिसकी बरकत से रिज्क के ऐसे बंदोबस्त होते हैं कि पता भी नहीं चलता रिज्क कहाँ से आ रहा है। बंदे का ज़हन काम भी नहीं करता कि यहाँ से मुझे रिज्क मिलेगा, अल्लाह पाक वहाँ से रिज्क दे देता है। रिज्क में बंदिश है, जो भी आप काम करते हैं उसमें रुकावट होती है, नुकसान हो जाता है, आपको कामयाबी नहीं मिलती। अगर आप चाहते हैं कि मैं मिट्टी में भी हाथ डालूं तो अल्लाह पाक उसको भी सोना बना दे, तो फिर आपने या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस पढ़ लेना। खुदा की कसम उठाकर कह रहा हूँ, मैंने आज तक कभी भी कसम उठाकर कोई वजीफ़ा नहीं बताया। आज का अमल, आज का वजीफ़ा जो बता रहा हूँ, इसको ऐसे आपको दौलत मिलेगी कि आपकी रिस्क की तो जो बंदिश है वो ख़त्म हो जाएगी। रिस्क के लिए अगर किसी ने आपके लिए रुकावटें खड़ी कर दी हैं, आपके लिए किसी ने तवीज़ ली हैं, कुछ लिया है कि इसका कारोबार बंद हो जाए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक तमाम बंदिश को ख़त्म फरमा देगा। सिर्फ इन कलिमात को पढ़ लेना। अगर आज आप इस कलिमात को पढ़ लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदल जाएगी। आपकी ज़िंदगी में जो परेशानियाँ होंगी अल्लाह ख़त्म फरमा देगा। अगर आप बेरोज़गार हैं, अगर इस वजीफ़े को, इस जो आज आपको कलिमात बता रहा हूँ, इसको कोई जो फ़कीर है, रोड पर खड़ा हुआ फ़कीर भी पढ़ ले तो अल्लाह पाक उस पर भी इतना रहम करम फरमा देता है कि गैब से रिज़्क मिलता है। ज़ाती मकान चाहिए तो सब काम छोड़ दें, सब बड़े बड़े वज़ाइफ छोड़ दें, सिर्फ या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस पढ़ें और ऐसी आपको दौलत मिलेगी, ऐसा आपका नसीब मुकद्दर खुल जाएंगे। आपकी जो रिस्क में परेशानियां हैं वो अल्लाह पाक ख़त्म फरमा देंगे। आपको इतनी मालो दौलत मिल जाएगी, आप खुद कहेंगे या अल्लाह बस कर दे, मेरे पास इतनी दौलत हो गई कि संभाली भी नहीं जा सकती। मेरे भाइयों, आपसे ये अमल आपके मोहल्ले वाले आपसे पूछने आ जाएंगे, आपने कौन सा अमल किया है। आपके पाँव पकड़ेंगे कि मुझे भी बता दें, हमें भी बता दें, हम भी इस वजीफे को पढ़ लें। ये ऐसा वजीफा है जो दौलत को खींच कर लाने वाला वजीफा है। दौलत को ऐसे लेकर आता है, जब आप पढ़ते हैं अभी अमल भी नहीं मुकम्मल होता, पहले रिस्क का बंदोबस्त हो जाता है, पहले मालो दौलत का इंतजाम हो जाता है। तो भाइयों, फिर क्यों नहीं पढ़ना? आपने ज़रूर पढ़ना है इस वजीफे को। सब बड़े बड़े वज़ाइफ छोड़ दें, आप सिर्फ इसको पढ़ लें। ये कलिमात इतने मकबूल हैं, इतने पावरफुल हैं, इतने जलाली हैं कि पढ़ने से अल्लाह पाक इतनी रहमत फरमा देता है, इतना करम हो जाता है कि आपके लिए अल्लाह पाक गैब से रिज़्क अता फरमा देता है। आपकी जो तंगियाँ हैं, मुश्किलात हैं, आप सदियों हो चुकी हैं वजीफ़े कर कर के आप तंग आ चुके हैं, आपको कोई फ़ायदा ही नहीं होता, आपका कोई मुश्किल भी नहीं हल होती, आपकी कोई परेशानी भी नहीं हल होती, तो आपने आज के दिन इस वजीफ़े को लाजमी करना है, लाजमी पढ़ना है। जब भी मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुज़ुर्गों और मेरी जो बहनें हैं, मेरे जो बुज़ुर्ग हैं और मेरी जो बेटियां हैं अपने घरों में
پریشان بیٹھی ہوئی ہیں، رزق نہیں ہے، اگر آپ کے پاس ایک وقت کا بھی کھانا نہیں ہے، آپ کی جیب میں 1 روپیہ بھی نہیں ہے، تو آپ صرف اس وظیفے کو پڑھ لیں، اپنی زندگی میں ایک مرتبہ تو اس وظیفے کو لازمی پڑھ لیں، پھر ضرور زندگی بدلے گی، ضرور زندگی میں سکون آ جائے گا۔ آپ کے اوپر جو جادو ٹونا، آپ کے اوپر جو بندش ہوگی، آپ کے اوپر جو اثرات ہوں گے، اللہ پاک ختم فرما دیں گے، اور اللہ پاک اپنے غیب کے خزانوں میں سے رزق عطا فرمائیں گے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی آپ کی بات نہیں مانتا اور آپ چاہتے ہیں کہ میری وہ بات مانے، تو آپ اس وظیفے کو صرف 11 مرتبہ پڑھ کر اس کے اوپر دم کر دیں، اور جو بات آپ کہیں گے اللہ پاک کے فضل و کرم سے وہ آپ کی بات مانے گا۔ جو کہیں گے، جو منانا چاہیں، صرف 11 مرتبہ پڑھ کر اس کے اوپر دم کر لیجئے، پھر ضرور آپ کی بات مانے گا، جو کہیں گے مانے گا۔ اگر آج آپ نے اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں، آج ہی شروع کر لیتے ہیں، تو آپ کی زندگی ابھی سے ہی، وہ جو آپ کی زندگی میں تنگیاں ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، پریشانیاں ہوں گی تو مشکلات ہوں گی تو اللہ پاک ختم فرما دے گا۔ آپ کے لیے اتنا مال و دولت کا اللہ پاک انتظام فرما دیں گے، خود آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ اتنا پاورفل وظیفہ میں نے پڑھا ہے کہ جس کو پڑھنے سے ہی دولت مل جاتی ہے۔ آپ کو ابھی تو میری باتوں کا یقین نہیں آ رہا ہو، کیونکہ ہمارے جتنے بھائی ہیں، جتنی بہنیں ہیں، ان کو سب سے پہلے تو یقین نہیں آتا۔ ہم جو بھی وظائف بتاتے ہیں، آپ جا کے دیکھ لو، اتنے چینل پر آپ جاتے ہیں جو آپ کو کہتے ہیں ارب پتی بن لیں، کھرب پتی بن لیں، اور بنتے آپ کچھ بھی نہیں ہیں۔ مجھے پتا ہے، مجھے ساری باتوں کا پتا ہے۔ میرے بھائیوں، اس وظیفے کو پڑھ لیں، سارے کام چھوڑیں، سب وظائف کو چھوڑ لیں، صرف اس کو مختصر ان کلمات کو پڑھ لیں، ضرور زندگی میں سکون آئے گا، ضرور پریشانی، دکھ تکلیفیں ختم ہو جائیں گی۔ جو یقین کرتا ہے نا، یقین کے بیڑے پار ہو جاتے ہیں۔ جو بندہ شک کرتا ہے، اس کا کوئی عمل، کوئی بھی اس کا کام اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا ہے۔ کوئی بھی جو مرضی وہ کر لے، جتنا مرضی وہ عامل بن لے، اس کو کوئی فائدہ نہیں۔ جب تک بندے کا یقین نہیں ہوتا نا، کوئی کام نہیں بنتا۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ نے یقین کے ساتھ، محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ اپنی جتنی بھی مشکلات ہیں، جتنی بھی آپ کی پریشانیاں ہیں، تنگ دستی ہیں، غربت ہے، ان کی آپ نے نیت کرنی ہے۔ یا اللہ، میری یہ پریشانی ہے، اس کے لیے میں یہ وظیفہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ آپ کی جو بھی مشکلات ہوں، اللہ کی بارگاہ میں سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے۔ نیت کر کے پھر آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ پڑھتے ہی آپ کی مشکلات حل ہو جائیں گی۔ پڑھنے سے اتنا، سب سے پہلے تو آپ کو ثواب ملے گا، نیکیاں ملیں گی۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، سب سے پہلے آپ کو ثواب ملے گا، پھر آپ کی جو زندگی میں ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی، جو پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، تنگ دستی ہے، غربت ہے، اس کا خاتمہ ہو جائے گا، تمام پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا، تمام مشکلات کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر آپ کے اوپر قرضہ ہوا تو آپ کے لیے غیب سے قرضے کا بندوبست ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، آپ کو اس وظیفے کو اپنی زندگی میں لازمی کرنا چاہیے، جب وقت ملے، جب آپ ایک وقت، آپ اگر اپنی زندگی میں سے آپ نکال سکتے ہیں تو اپنا وقت نکال کر بھی اس وظیفے کو آپ نے لازمی کرنا ہے۔ کس طریقے سے کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے، آپ نے صرف یہ سمجھ لینا ہے۔ اگر جس بھائی، جس بہن نے اس ویڈیو کو ابھی مکمل دیکھ لیا، اس کی پریشانیاں اللہ پاک کے فضل و کرم سے ختم ہو جائیں گی۔ اللہ نے چاہا تو ختم ہونی ہے، صرف آپ، اللہ پاک تو کہتا ہے کہ اس کے لیے کوئی آپ بہانہ بنائیں۔ اللہ پاک کی جو رحمت ہے تو وہ تو بہانے ڈھونڈتی ہے کہ بندہ کوئی بہانہ کرے، لیکن ہمیں کوئی بہانہ بھی نہیں کرنا آتا۔ تو آپ کریں نا، یہ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ کیسے کرنا ہے یہ طریقہ کار بتانے لگا ہوں، آپ سمجھ لیجئے۔ سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ آپ کو درود ابراہیمی اگر نہیں آتا تو آپ پریشان نہیں ہونا، آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کو آسان لگے، جو آپ کو آتا ہو۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ مل کر پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 3 مرتبہ اس طریقے سے پڑھنا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ 1 مرتبہ پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔
پڑھنے کے بعد پھر آپ نے پڑھنا ہے 100 مرتبہ استغفراللہ استغفراللہ استغفراللہ۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اور کوئی بھی وظیفہ نہیں پڑھنا ہے، آپ نے پڑھنا ہے 101 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ آپ نے اس کو 101 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر اگر آپ جو بھی نماز پڑھیں اس نماز کے فوری بعد آپ نے 11 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لے تو پھر تو کیا بات ہے، اگر نہیں بنا سکتے تو آپ نے صرف 3 دن لگاتار اسی طریقے سے عمل کرنا ہے۔ کوئی بھی وقت ایک مقرر کر لیں جس وقت آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، آپ کو آسانی لگے۔ آپ نے اس وظیفے کو صرف 3 دن کرنا ہے۔ 3 دن کے بعد اللہ پاک کے فضل و کرم سے تمام پریشانی مشکلات ختم ہو جائیں گی، تنگ دستی ختم ہو جائے گی۔ اللہ پاک اپنے رحمت کے خزانوں میں سے رزق عطا فرمائیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، لائک کر لیجئے۔ آپ نے اس ویڈیو کو جتنے بھائیوں جتنی بہنیں پریشان ہیں ان طرف آپ نے اس ویڈیو کو شیئر لازمی کرنا۔ آپ کے ایک شیئر سے کسی کی بھی زندگی بدل جائے گی تو آپ کو بھی ثواب ملے گا، مجھے بھی ثواب ملے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔